बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि सब अहबाब खैरो अफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे। जी नाजरीन, आज का सिलसिला शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक दरूद पाक नहीं पढ़ा तो पढ़ लीजिए। शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो शुरू करते हैं आज का सिलसिला। हमारे मुतल्लक मुल्क शाम और उसके बागात से पूछो, इराक और उसके नखलस्तानों से पूछो, मिस्र और उसकी वादियों से पूछो, अलजज़ैर और उसके जंगलात से पूछो, अफ्रीका के रेगिस्तानों और ईरान के सब्ज़ाज़ारों से पूछो, पूछो रूस की बर्फानी चोटियों से, पूछो फ्रांस के दरियाओं से, पूछो यूगोस्लाविया और रोमानिया के पानियों से, बल्कि रबा मस्कून के हर टुकड़े से पूछो, आसमान के नीचे बसने वाली हर मखलूक से पूछो। इन सब के पास हमारी शुजाअत व बसालत, इसारो कुर्बानी, इल्मो फ़नून और अदालत व शराफत की खबरें हैं, क्योंकि हम मुसलमान हैं। क्योंकि हम मुसलमान हैं, हमारे सिवा और कौन था जिसने शराफत के बागों को अपने खून से सींचा हो? बताओ, हमारे अलावा किसने शुजाअत व बसालत के गुलस्तान को मुज़य्यन किया है? भला दुनिया ने हमसे ज़्यादा को शरीफ, नबील, मेहरबान और शफीक के आला और अफजल कहीं देखा है? हमने जहालत के अंधेरों में हदायत की शम्मा रोशन करके लोगों को बताया कि राह हदायत ये है। क्योंकि हम मुसलमान हैं, हमने उस दौर में अदल किया जब दुनिया जुल्म सितम से भरी हुई थी। हमने उस दौर में इल्म फैलाया जब दुनिया जहालत में डूबी हुई थी। हमने उस दौर में लोगों को मसवात का दरस दिया जब लोग शाहों को पूजते थे। हमने ईमान से दिलों को, इल्म से अक्लों को और आज़ादी से गुलामों को मामूर कर दिया। क्योंकि हम मुसलमान हैं, हमने कूफा, बसरा और बगदाद बनाया। हमने स्पेन और शाम, इराक और मिस्र को तहजीब सिखाए। हमने नजनाए, हमने अहले दुनिया को तलीम दी। हम उस्ताद हुए और बाकी तमाम कौमें शागिर्द। क्योंकि हम मुसलमान हैं, हमें अबू बकर, उमर फ़ारूक, नूरुद्दीन और सलाहुद्दीन, उमर बिन अब्दुल अजीज़ और औरंगज़ेब आलमगीर जैसे हुक्मरान पैदा हुए। हमारे अक्सर हुक्मरान खिलाफत इंसानियत की आला मिसाल थे। हमारे तमाम कायदीन और सुपा सलार अल्लाह की तलवार थे। हम में हज़ारों नहीं लाखों ताबगा रोज़गार हस्तियाँ पैदा हुई। क्योंकि हम मुसलमान हैं, हमारी कुव्वत ईमान से है, हमारी इज्जत दीन से है, हमारा तवक्कल रब पर है, हमारा कुनून कुरान है, हमारे इमाम सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हमारा अमीरुल मोमिनीन हमारा खादिम है, हमारा कमज़ोर हकदार ताकतवर है और हमारा ताकतवर गरीबों का मामन है। हम सब भाई भाई हैं और इस्लाम की रूह से सब बराबर हैं। क्योंकि हम मुसलमान हैं, हम हुक्मरान बने तो अदल किया, फातेह बने तो मुल्क बसाए। हम ताकतवर इंसाफ पसंद थे, हमने जंग में शफकत और मेहरबानी के कानून बनाए और अमन में अदल अपनाया। हम बेहतरीन हुक्मरान थे और फातिहीन के सरदार। हमारी तहजीब सरापा रहमत थी, वो बदन और रूह की पाकीज़गी थी, फजीलत और करामत थी। इससे लोगों को नफ़ा मिला, अहले ज़मीन को साया मिला। हमने उसे खून पिलाया और शहदा की कुर्बानियों पर इसकी बुनियाद रखी। बताओ, ज़मीन का कौन सा खित्ता है जहाँ इस्लाम और सलामती, ईमान और अमन की खातर हमारे शहदा दफन न हों? क्योंकि हम मुसलमान हैं, भला हमारे सिवा कहीं इंसानियत की आला मिसाल कायम हुई? भला हमारे अलावा कोई माशरा उम्दा इखलाक और इसार पर कायम हुआ? भला सहाबा इकराम और ताबीन उज़ाम के बाद किसी खित्ता अर्जी में फ़िलासफ़रों और फार्मरों के ख्वाब हाय अमन व अमान शर्मिंदा तबीर हुए? आहा वो दिन कितना इसार आफरीन था, आहा वो दिन कितना इसारो आफरीन था, जिस दिन खाक खून में तड़पता हुआ एक जख्मी मुसलमान पानी की ख्वाहिश रखता था। जब पानी उसके मुंह के करीब लाया गया तो उसे दूसरे भाई मुसलमान के कराहने और पानी तलब करने की आवाज़ सुनाई दी, तो उसने बगैर घूंट भरे प्याला अपने भाई की तरफ भेज दिया और खुद प्यासा शहीद हुआ। आहा जब हुक्मरान, आहा जब एक मुसलमान औरत का बाप, बेटा और खामन जंग-ए-उहद में शहीद हुए तो उसने जिगर पाश पाश कर देने वाली खबर
پر صبر کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خیریت دریافت کی، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سلامتی کی خبر ملی تو کہنے لگی اب ساری مصیبتیں آسان ہو گئیں۔ آہا، جس دن 22 لاکھ مربع میل کا حکمران فاروق اعظم خطبے میں اپنا کوئی آرڈیننس نافذ کر رہا تھا تو ایک عورت نے کلمہ حق کہہ کر اسے واپس لینے کو کہا تو اس نے اپنی غلطی تسلیم کر کے آرڈیننس واپس لے لیا، کیونکہ ہم مسلمان ہیں جب ہم میں سے ہر ایک دوسرے کو اپنے پر ترجیح دیتا ہے، اور جب ہم بدن اور روح مادی اور معنوی طور پر پاکیزہ تھے، جب ہم صرف اللہ کے لیے چلتے تھے، رکتے تھے، کھڑے ہوتے تھے، بیٹھتے تھے، جاتے تھے، آتے تھے، جب ہم نے اپنی خواہشات پامال کی اور اپنے آپ کو قرآن کتابیں کیا تو ہم انسانیت کے جوہر بنے، اور ہم نے اس خواب کو شرمندہ تعبیر کیا جسے دانا اور صالحین ناممکن خیال کرتے تھے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ ہمارے کارناموں پر شاہ نامے تصنیف ہوئے لیکن ہماری رفعتیں شمار نہ ہوئیں۔ بھلا کسی میں ہمت ہے کہ ان مارکوں کو لکھے جس میں ہم گھس گئے؟ کون ہے جو علم و فنون کے سلسلے میں ہماری خدمات کا احاطہ کرے؟ بھلا کوئی ایسا حسابدان ہے جو ہمارے شعروں اور دلیروں کا شمار کر سکے؟ ہاں، وہی ہے جو آسمان کے تارے گن لے اور صحراؤں کی کنکریاں شمار کر لے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ ہم وہ نہیں جو زبان کی بنا پر قومیت قائل ہوں، ہم وہ بھی نہیں جو نسل کی بنا پر قومیت کی بنیاد استوار کریں۔ ہر قوم میں اچھے اور برے، عادل اور ظالم موجود ہوتے ہیں، جبکہ ہم مسلمان تو سراپا خیر ہیں۔ ہمارا رکن ہر وہ انسان ہے جو متقی اور پرہیزگار ہو، خواہ کوئی ہو، کہیں رہتا ہو، کوئی زبان بولتا ہو، کسی بھی رنگ کا ہو، ہم مسلمان ہیں۔ ہم تقوی کی سلک میں پروئے ہوئے ہیں، اگرچہ خون جدا جدا ہے، ہم عقیدے کی وجہ سے اکٹھے ہیں، اگرچہ زبان جدا جدا ہے، ہم کعبے کی وجہ سے، ہم قبلہ ہونے پر ایک ہیں، اگرچہ ملک جدا جدا ہیں۔ کیا ہم ہر روز 5 مرتبہ کعبے کی طرف منہ نہیں کرتے؟ کیا ہم ہر سال عرفات میں اکٹھے نہیں ہوتے؟ کیا یہ اس بات کی علامت نہیں کہ اسلام ایک جامع قومیت ہے؟ اس کا مرکز حجاز ہے، اللہ کا رسول ہمارا امام ہے اور قرآن ہماری کتاب ہے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ ہمارا دین کے اصول سنہری ہیں، وہ خالص حق اور سچ ہے، اس میں کوئی طریقت، حقیقت، تصوف، حجاب اور سلوک نہیں۔ ہمارا دین قرآن و حدیث میں چمک رہا ہے۔ بتاؤ، اس دنیا میں کوئی مذہب ہے جو اپنے اصولوں کو روزانہ 10 مرتبہ دہراتا ہو جس طرح ہمارے اصولوں کو ہمارے موذن روزانہ دہراتے ہیں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ ہم کمزور اور ذلیل نہیں، ہمارے ساتھ اللہ ہے۔ ہم ہر روز دل آویز ترانہ اذان 5 مرتبہ سنتے ہیں۔ شجاعت ہماری خصوصیت ہے، اثار کا خون ہماری رگوں میں ہے، دنیا اسے بدل نہیں سکتے اور ہمارے دلوں سے محو نہیں کر سکتے۔ ہمارے پاس اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے۔ ہمارے پاس ایسا جزیرہ ہے جس کی ریت میں تاغوت جل بھن جائے، لیکن ہمارے مسلمان اس جہنم نما علاقے کو جنت سمجھ کر آباد کیے ہوئے ہیں۔ ہمارے پاس عراق ہے، فرات ہے، ہمارے پاس مصر ہے جو دارالعلوم اور دارالاسلام ہے، ہمارے پاس مراکش ہے جو شجاعتوں اور بصالتوں کا گہوارہ ہے، ہمارے پاس استنبول ہے جو یورپ کا دل ہے، ہمارے پاس سب سے زیادہ مملکتیں ہیں، وہ زمین ہماری ہی ہے جہاں قرآن پڑھا جاتا ہے اور میناروں سے اذان آتی ہے کہ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کاش کہ ہم صحیح معنوں میں مسلمان بن جائیں تو فاتح و کامرانی اور جہاں فانی جہاں بانی ہمارا مقدر بن جائے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ ہم مسلمان ہیں، جہاں حق عدل ہوگا وہاں ہم ہی ہوں گے۔ ہم موت قبول کر لیتے ہیں لیکن بے عزتی قبول نہیں کرتے۔ اللہ کی راہ میں مرنا کس قدر شیریں موت ہے۔ ہم اسلام کی برکت سے بہترین امت بنے اور ہم نے اس کے نام سے ہی کسرا و کیسر پر حکومت کی، اور ہم نے دنیا میں عدل و انصاف کا پودا لگایا جو ثمرباد ہوا، اور ہم نے کائنات میں اللہ اکبر کو فروغ دیا۔ اگر تم لا علم ہو تو اہل دنیا سے پوچھ لو، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں۔ تاریخ کے صفحات سے ہمارے متعلق پوچھو کہ گرے پڑے بے قصوں کے حقوق کا تحفظ کس نے دیا، اور علم کا بلند و بالا محل کس نے تعمیر کیا، اور دین اور دنیا کو کس نے یکساں سنبھال دیا؟ اس سے پوچھو، وہ جواب دے گا کہ مسلمانوں نے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ ہم مسلمان ہیں، ہم نے ایمان سے دلوں کو زندگی بخشی، ہم نے اسلام کے ذریعے قبیلوں کو آزادی بخشی، ہم نے قرآن سے اپنے نکاس کو درست کیا اور ہم نے اسے لے کر شمال و جنوب کی طرف سفر کیا۔ ہم نور بکھیرتے ہیں اور اندھیرے ختم کرتے ہیں، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ اے میرے ایشین یا یورپین برادر، میں تجھ سے ہوں اور تو مجھ سے اور میرے ساتھ ہے۔ تو میری رنگت اور نسل کے متعلق نہ پوچھ، کیونکہ اسلام ہی میرا باپ اور میری ماں ہے۔ ہم ایمان کی لڑی میں پڑے ہوئے ہیں کیونکہ ہم مسلمان
ہیں، اٹھو ہم خلفائے راشدین کا عدل و انصاف عام کریں، اٹھو ہم اپنے فاتحین آباء و اجداد کی مرتبہ و مقام کی طرف گامزن ہوں۔ لوگ دین کے بغیر دنیا کو گلے لگا کر ذلیل ہو گئے، اٹھو ہم اس دین کو جہاں کے لیے رحمت بنا دیں۔ یہ نہ کہو کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ نہ کہو کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، ہم کر سکتے ہیں، ہم مسلمان ہیں کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر یہ میری پوسٹ آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر بھی کر دیں اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔